बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप यकीन कीजिए पिछले 48 घंटों में जो इंटरनेशनल सहाफ़ी इंकशाफात कर रहे हैं कि साफ उन्होंने क्लियरली बता दिया है कि ये जो कश्ती डुबोई गई है ये कोई हादसा नहीं था। ये जानबूझकर जो कोस्टल गार्ड्स थे यूनान के उन्होंने कश्ती डुबोई है। बड़ी प्लानिंग के साथ पाकिस्तानियों को तय खाने में 400 बंदों को रखा गया था और उनको डुबो कर मारा गया है। यकीन कीजिए अगर ये सूरत हाल होती किसी भारतीय की, मोदी ने इंट से इंट बजा देनी थी। जय शंकर ने उनको गले से पकड़ लेना था कि तुम्हारी जुर्रत किस तरह हुई, हमारे 400 बंदों को तुम लोगों ने निचली सतह पर रखा और मार दिया। अब आप देख लीजिए कि हम असल में मरा कौन है, पाकिस्तानी मरे हैं। तो पाकिस्तानियों की वैल्यू कौन सी है, उन जिनके अपने मुल्क के अंदर उनकी कोई वैल्यू नहीं है, उनको कीड़े मकोड़े समझा जाता है। इंटरनेशनल सतह पर उनको किसने पकड़ना था। अब जो इंकशाफात किए हैं, जो सबसे बड़े इंकशाफात है उनमें से एक इंकशाफ किया है इंटरनेशनल सहाफी अलीसिया मदीना ने। इन्होंने जो इंकशाफ किया वो दिल दहला देने वाला है। ये जरा तस्वीर भी आप देखिए, आपकी स्क्रीन पर जो चल रही है, जो अलीसिया ने बताया है। उसने कहा कि मैं जाकर मिली हूँ सर्वाइवर से जिनमें 12 पाकिस्तानी हैं और दीगर नेशनैलिटीज के लोग हैं। वो कहती है कि मैं उनसे जाकर जब मिली हूं तो मुझे उन्होंने बताया है कि सबसे पहले जो प्लान हुआ था इन लोगों ने हमें जानबूझकर मारा है। इससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि एजेंट भी मिले हुए थे इस पूरे खेल में। उन्होंने कहा कि असल में हमारी बोट खराब थी, काफी देर से बोट खराब थी। तो होना ये चाहिए था, हमें ये समझने अभी तक आई कि बोट खराब थी, ये जानबूझकर खराब की गई है या वो वहां पर पानी पर खड़ी रही थी कितने घंटे कितने दिन, कुछ नहीं पता। उन्होंने कहा कि सूरत हाल ये पैदा हुई है कि बोट असल में वहां पर खराब हुई तो ये जो कोस्टल गार्ड आए इन्होंने वहां पर आकर रस्सियों से उसको खींचना शुरू किया और खींच कर कई जगहों से कश्ती को गिराने की कोशिश की। जब कश्ती गिर गई हम लोग वहां से चीखते रहे, जब गिरी वहां पर हमें इन्होंने डुबो दिया। फिर उसके बाद ये सारे के सारे डिफरेंट जगहों में चले गए, यानी दूर दराज चले गए। अब सूरत हाल ये पैदा हुई है कि 800 के करीब बंदा था और उनमें से 71 बचे। अब वो बचे जिन्होंने हाथ पांव मारे या जिनको तैरना आता था या जो किसी भी तरह से बच गए कश्ती के ऊपर इधर उधर, या जो भी सूरत हाल थी, आप उसका अंदाजा यहाँ से लगा सकते हैं कि वहां पर वो कहते हैं कि 3 घंटे तक हम पानी पर रहे। तो इन्होंने देखा जब अक्सरियत मर गई है स्पेशली पाकिस्तानी, तो उसके बाद वो आए और उन्होंने आकर हमें रेस्क्यू करना शुरू किया ताकि दुनिया को बता सके कि जी देखिए हम तो आए थे, फलाना था। उन्होंने कहा कश्ती हमारी गिरा कर हमें जानबूझकर डुबोया और ये चले गए। अब अलीसिया कहती है कि मैं जब वहां पर गई, उसने तस्वीर भी आपकी स्क्रीन पर जो चल रही है वो बताइए। उसने कहा कि ये असल में मामला इतना ज्यादा गंभीर है। उसने कहा ये इतना ज्यादा है कि क्लियरली पता चल रहा है कि इंसानों का कत्लेआम हुआ है यहाँ पर और उनको बड़ी प्लानिंग के साथ मारा गया है। उन्होंने कहा कि असल में वहां पर जो सर्वाइवर्स हैं उनको मीडिया से बात करने की इजाजत नहीं है। मैंने बड़ी मुश्किल से उनसे बातचीत की, बातचीत करके मुझे पता चला उनको जिन कैंप्स में रखा गया है उनमें बड़े बड़े कैदियों को रखा जाता है और वो मेंटली तौर पर इतने बड़े ट्रॉमा से गुजरे हैं कि उनकी मेंटल स्टेबल हालत ही नहीं है। तो इस सारी सूरत हाल के अंदर वो कह रही हैं कि क्लियरली इंडिकेशन कर रहा है कि इस वाक़े के अंदर यूनान ने जानबूझकर उस कश्ती को उल्टाया, उसको गिराया, उसमें लोग थे मरे। अब सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है कि मकसद क्या था। एक क्लियरली नजर आ रहा है कि असल में इनको मारा गया और इनको मारकर पैगाम दिया गया। अक्सरियत तो थे पाकिस्तानी, इसमें एजेंट भी शामिल थे। अब हमारे यहाँ पर क्या हो रहा है, वो जी 2 एजेंट को पकड़ लिया, वो जी फलाने को छोटे। अब भाई हुकूमतों के लेवल पर ये मामला होता है। लीबिया के अंदर 6-7-8 महीने पाकिस्तानी रहे, क्या लीबिया की हुकूमत को नहीं पता? यूनान की इंटेलिजेंस एजेंसियां शामिल नहीं थी। पाकिस्तान से बाहर हम बॉर्डर पर कैसे चले गए, वो एजेंट किसके लिए काम कर रहे हैं, उनसे पूछे तो सही। ये मामला इतना सादा नहीं है। अब आप देखिए जरा इस सारी सूरत हाल में जो वो बात कह रही है, वो कहती है कि वहां पर इन्होंने जानबूझकर उनको डुबोया। अब सवाल ये है कि बोट के ऊपर जो इनके रेस्क्यू, अब मिसाल के तौर पर आप देखिए जरा इस तस्वीर को, आप जरा गौर से देखिए। ये न्यूयॉर्क टाइम्स ने इस फुटेज को तस्वीरों के साथ शेयर किया है
کہ آج سے کچھ دیر پہلے اسی طرح انہوں نے ایک بچے کو زبردستی بوٹ کے اوپر منتقل کیا، اور بعد میں وہ جو تھے عام لوگ ان کو ابینڈن کر کے چلے گئے، ان کو وہیں پر چھوڑ کے چلے گئے، ترکی والوں نے آ کر اس کو بچایا۔ تو یونان والے یہ حرکتیں کرتے پھرے۔ آپ جانتے ہیں انٹرنیشنل واٹرز ہوں یا آپ کے اپنے واٹرز ہو، انٹرنیشنل لا یہ کہتا ہے کہ انلیگل بھی اگر کوئی آ رہا ہو تو جس کی حدود میں ہوتا ہے اس کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اس نے بچانا ہے، اور بچا کر بعد میں اس کو کوئی سزا دیں، جو کرنا وہ اللہ کرے، لیکن آپ اس کو مرنے کے لیے چھوڑ نہیں سکتے۔ آپ نے انٹرنیشنل قانون کی خلاف ورزی کی ہے، پکڑے ان کو یونان والوں کو۔ لیکن ہماری تو اوقات کیا ہے؟ آپ اندازہ کریں، مائیگرینٹ ہو، آپ کو کشتی میں رکھا ہو، انلیگل آپ جا رہے ہو، تب بھی آپ کو نچلی کلاس دی جاتی ہے۔ پہلے تو پاسپورٹ کی آپ کی ویلیو نہیں تھی، اب آپ کی کلاس بھی نچلی سطح پر رکھی گئی ہے کہ آپ کو مرنے کے لیے چھوڑ دیا گیا ہے۔ اصل میں کھیل سارا وہی ہے کہ کشتی کو جان بوجھ کر ڈبویا گیا تھا تاکہ اس میں پاکستانی جو ہے، اور اس کے ساتھ اسپیشلی زیادہ تو پاکستانی تھے، کہ یہ مرے اور اس کے بعد کوئی جرت نہ کرے۔ یعنی وہ بتا رہے ہیں کہ آپ کی اکانومی خراب ہے، بھائی تمہارے پاس ڈالرز نہیں ہے، تم مرے اپنے ملکوں میں رہو، ہمارے ملکوں میں آنے کی جرت نہ کرنا، ہمارے پاس آنا ہے تو اسکلفل۔ اب آپ بتائیے، جو اسکل والے لوگ ہیں وہ تو کہیں نہ کہیں ایڈجسٹ ہو گیا، اگر کوئی ڈاکٹر ہے، انجینئر ہے، آئی ٹی ایکسپرٹ ہے، وہ تو سارے ان کو جابس مل جاتی ہیں۔ ان بیچاروں کے پاس کیا ہوتا ہے؟ ان کے پاس کام کرنے کے لیے کچھ نہیں ہوتا، ڈگریز ان کے پاس نہیں ہوتی، ڈاکومنٹس ان کے پاس نہیں ہوتے، وہ وہاں پر جا کر مزدوری کرتے ہیں، کچھ نہ کچھ کر کے اپنے بچوں کو پالتے اور آگے لے کر جاتے۔ تو وہ کہہ رہے ہیں بھائی یہ اپنے تک رکھو۔ انہوں نے کلیئرلی، یہ اتنی بڑی سازش ہے، اتنی بڑی سازش ہے، لیکن ہم اس کا کیا اکھاڑ سکتے ہیں؟ ہم یورپین کنٹریز کا کچھ اکھاڑ سکتے ہیں؟ ہماری تو اپنی حالت ہے کہ ہمارے ملک کے اندر اتنے بڑے حادثے ہو جاتے ہیں اور ہم نے آج تک ان کا کچھ نہیں کیا، تو باقیوں کا کام کیا کرنا ہے؟ یہ جو اصل میں معاملہ ہے یہ بڑا گمبھیر ہے، اور اس میں بڑی کلیئرلی چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ پاکستان کے خلاف اتنی بڑی سازش کے لیے، یقین کیجیے اگر ایک دو بندے بھی اس میں انڈینز ہوں، آپ دیکھیں مودی اس کا کیا حشر کرے، جے شنکر ان کا کیا حشر کرے، وہ تو ان کی اینٹ سے اینٹ بجا دے۔ انٹرنیشنل صحافی کہہ رہے ہیں سارے کے سارے، یہ آپ دیکھیں تصویر، یہ بوٹ کی لاسٹ فوٹیج ہے، اس کے بعد کی فوٹیج کہاں پر ہے؟ یہ جتنے کوسٹل گارڈز ہوتے ہیں، جتنی کشتیاں بچانے کے لیے آتی ہیں، ہیلی کاپٹرز آتے ہیں، ان کے اوپر تو کیمرے لگے ہوتے ہیں۔ ریلیز کریں نا فوٹیج آپ، کہ اچھا انہوں نے سب سے بڑی انٹرسٹنگ بات کیا کہی ہے، پہلے یہ مان ہی نہیں رہے تھے کہ رسیاں سے کھینچا، پھر بعد میں انہوں نے کہہ دیا ہے کہ اصل میں ہم نے رسیوں سے کھینچا نہیں تھا، ہم اس بوٹ کے کشتی کے قریب آ رہے تھے تاکہ ہم ان سے بات چیت کر سکیں اور انہیں کہہ سکیں کہ آپ پیچھے جاؤ۔ اب ایک بات بتا دیں، جب ایک بڑی کشتی کھڑی ہوئی ہے اپنی جگہ کے اوپر، تو آپ نے اس کے ساتھ رسیاں باندھ کے اس کے قریب آنے کی کیا کوشش کریں؟ آپ صرف اتنا بتا دیں۔ اب کیسے بے وقوف بنا رہے ہیں لوگوں کو؟ آپ ان سے کیا بات چیت کر رہے ہیں جب وہ وہاں پر کھڑی ہے؟ آپ اپنی کشتی لے کر جائیں، ایک چیز کھڑی ہے، آپ وہاں پر جا کر کے کہ میں نے کیپٹن سے ملنا، فلانا ملنا، یعنی اتنا تو آپ نے مان لیا کہ آپ گئے ہیں۔ تو آپ ایک بات بتا دیں، اگر آپ سچے ہیں تو فوٹیج ریلیز کریں آپ کی، تو وہ ہر جتنی کوسٹل گارڈز ہیں، یہ ان کی کشتیاں ہیں یا ان کی بوٹس ہیں، ہیلی کاپٹر، سب کے اوپر کیمرے لگے ہوئے ہیں، ریلیز کریں فوٹیج، بتائیں نا ذرا۔ اگر یہ آخری فوٹیج ہے اس کی، تو پھر یہ ساری ان کی فیملیز رو رہی ہیں، لوگ بتا رہے ہیں، ڈیٹینشن سینٹر ٹائپ آپ نے بنائے ہیں۔ کہانی اتنی زیادہ خطرناک ہے، آپ پکڑے جا کر یونان والوں کو، ہماری کیا اوقات ہے کہ ہم ان سے بات چیت نہیں کر سکتے، کیونکہ جب ہم وہاں پر بات چیت کریں گے، قرآن کھلے گا تو پاکستان میں بڑے بڑے پکڑے جائیں گے، تو پاکستان میں جب بڑے بڑے پکڑے جائیں گے تو پتہ چلے گا دھندا چلا کون رہا ہے۔ آپ ایک بات بتائیں کہ پاکستان میں بھی کہا جا رہا ہے کہ جو ڈالر سیدھا افغانستان سمگل ہو رہا ہے، کیسے ہو رہا ہے؟ بغیر ملی بھگت کے ہو رہا ہے۔ یہی وہ وجہ ہوتی ہے کہ دنیا بھر میں تمام بارڈر پولیس ملی ہوتی ہے، لیبیا میں ملی ہوئی ہے، یونان میں ملی ہوئی ہے، اٹلی میں ملی ہوئی ہے، سب پیسہ کھا رہے ہوتے ہیں اور سارے لے کر جاتے ہیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اتنی آسان، اتنی بڑی کشتی انلیگلی آپ کسی کے واٹرز میں لے کر جائیں، لے کر جائیں، آپ جا کر دکھائیں کہ وہاں پر ان کی نیوی کام نہیں کری، پیٹرولنگ نہیں ہو رہی ہوتی، سب ہوتا ہے، سب پیسہ کھا رہے ہیں، مال بنا رہے ہیں۔ تو یہ پوچھنا چاہیے کہ یار انٹرنیشنل صحافی کہہ رہے ہیں کہ آپ کی کشتی کو ڈبویا گیا، خدا کا واسطہ یار یہ ہمارے پاکستانی تھے اور پتہ نہیں کتنے لوگ مر جاتے، کچھ تو کرو یار۔